बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुल के बोल के साथ मैं हूं एतजाज नकी। आज के प्रोग्राम में हम जिक्र करेंगे सबसे पहले तो नए चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट की तैनाती और उसके बाद की सूरत हाल, और इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी की जमानत तो मंजूर हो गई है, मगर उनकी रोपकार जो है वो जारी नहीं हो सकी। और इसके साथ साथ हम जिक्र करेंगे कि शहीद अरशद शरीफ को बिछड़े आज 2 साल हो गए, मगर ख़ानदान और उनकी जो कम्युनिटी है, सहाफ़ती कम्युनिटी, वो आज तक इंसाफ की मुंतज़िर है। पैनलिस्ट में हमारे साथ मौजूद हैं अली मुमताज़, सलमान अनीस, ईसा नकवी और मोहम्मद इमरान। मैं तमाम पैनलिस्ट को वेलकम करूँगा। और अली मुमताज़ साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा, ये बताइएगा कि आज ज़ाहिर है तैनाती हुई, गुज़िश्ता रोज़ जिस तरह से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया, नए चीफ जस्टिस जैसे या अफरीदी होंगे सुप्रीम कोर्ट के, और ये जो 26वीं आईनी तरमीम हुई उसके बाद पहला काम सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की तैनाती है, जिसमें ये तहफ़्फ़ुज़ात जो कि पहले ही इजहार अपोजिशन जमात बिलखसूस पीटीआई कर रही थी कि सीनियरिटी के उसूल को मद्देनज़र नहीं रखा गया बल्कि उसके बरखिलाफ़ किया गया है, और यही तवक्कुआत थी, यही इंटेंशंस करार दी जा रही थी 26वीं आईनी तरमीम की। क्या कहते हैं आप? जी देखें, बिल्कुल मकासद तो यही थे कि आपने मंसूर अली शाह साहब का रास्ता रोकना है और उनको चीफ जस्टिस नहीं बनने देना है, और सिर्फ इस बात पर, इस बुनियाद पर नहीं बनने देना है कि ये जो मखसूस नशिस्तों का मामला है, इस मखसूस नशिस्तों के मामले में ना सिर्फ ये कि वो उन 8 जजेस में शामिल थे, बल्कि एक दफ़ा पहले वजाहत आई जब पहले ये आईनी तरमीम लाने की कोशिश कर रहे थे, और फिर दूसरी वजाहत अब आई। तो ये उसका बैकग्राउंड सिर्फ यही एक मुख्तसर सा बैकग्राउंड था कि जिस पर मंसूर अली शाह का रास्ता रोकना लाजमी था गवर्नमेंट के लिए। और उससे पहले जो फोकस था, ये जो कोशिश थी, जो पहली मरतबा कोशिश हुई सितंबर में इस आईनी तरमीम की, तब कोशिश ये थी कि किसी ना किसी तरह से आईनी तरमीम लाई जाए, और आईनी तरमीम के जरिए जो जजेस की मुद्दत मुलाजमत है, बावजूद इसके कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब ये कहें कि जी काजी फायज ईसा साहब उन्हें कई मरतबा कह चुके थे कि उनकी अब फर्दर कंटिन्यू करने का कोई इरादा नहीं है, लेकिन इरादा उनका था और वो सब हमें नजर भी आ रहा था। तो मुद्दत मुलाजमत में एक्सटेंशन मिल जानी थी, वो जो एज की ब्रैकेट है उसको 65 से 68 पे ले जाना था, वो अचीव नहीं हो पाया। अगर वो अचीव हो पाता तो फिर तो किसी और फिक्र की जरूरत ही नहीं थी, फिर तो जस्टिस याह्या अफरीदी की भी जरूरत नहीं थी, फिर तो काजी फायज ईसा साहब ने कंटिन्यू करना था। और उस वक्त तो इस हद तक गवर्नमेंट चाह रही थी कि अपनी मर्जी के मुताबिक तरमीम ले आए कि अगर यहां पर नहीं, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नहीं, तो एक अलग से आईनी अदालत बना दी जाए। आईनी अदालत किसकी बनानी जाए? सिर्फ उन मखसूस 250 केसेस की वजह से, कि जिसकी वजह से कह रहे हैं कि जी बड़े इल्तवा का शिकार हैं और लोगों के वहां पे केसेस बड़े फंसे हुए हैं, पेंडिंग हैं, जजेस की तादाद में इजाफा नहीं करना, लेकिन ये आपने तादाद यहां पर शामिल कर लेनी है, जबकि आपके पास जो वैसे कुल केसेस हैं वो 65,200 हैं, जिसका भी बैरिस्टर गौहर साहब ने जब ये आईनी तरमीम पेश हुई तो उस दिन फ्लोर ऑफ द हाउस पर उन्होंने अपनी तकरीर के दौरान कहा भी। तो असल जो पर्पस था वो यही था कि आपने मंसूर अली शाह साहब का रास्ता रोकना है। पहली प्रायोरिटी तो ये थी कि जी काजी फायज ईसा साहब, फिर उसके बाद मंसूर अली शाह साहब का रास्ता रोकना है। और वो किसी हद तक काजी फायज ईसा साहब के साथ कनेक्टेड भी था कि जी ये हमें पसंद भी इसी वजह से हैं कि हमें ये ज्यादा सूट करते हैं और ये पीटीआई के खिलाफ इनके फैसले गए हैं, तो गवर्नमेंट तो यही चाहेगी कि हमारा मामला चलता रहे, हमारी हुकूमत को कोई ना गिराए। क्योंकि मंसूर अली शाह साहब के बतौर चीफ जस्टिस आने पर अगर ये आईनी तरमीम ना होती तो गवर्नमेंट को ये खदशा था, और काफी हद तक ये दुरुस्त भी था, कि जो ये केसेस हैं 8 फरवरी के लेकर, या जो ट्राइब्यूनल्स का मामला है, ये सारा खाता खुलेगा, ये सब रोल बैक होगा। और जो अभी वोट को इज्जत दो का नारा लगा रहे थे फ्लोर ऑफ द हाउस पे, मैंने हनीफ अब्बासी साहब को भी किसी टेलीविजन प्रोग्राम में सुना, ख्वाजा आसिफ साहब ने भी तब ये कहा कि जी ये है असल वोट को इज्जत दो। तो अगर वोट को इज्जत दो या देनी ही थी तो देने की अगर आपने मिसाल ही कायम करनी थी तो 8 फरवरी को जिनको असल में मैंडेट मिला था आप उनसे कहते कि आप हुकूमत बनाएं, और ये फॉर्म 47 के तहत आप आकर इख्तिदार ना संभालते, ना आप वजीर आजम बनते, ना आप चीफ मिनिस्टर बनते, ना आप मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज में जो आपके मिनिस्टर्स बैठे हुए ना वो करते। तो होना ये चाहिए था कि जो वोट का तकद्दुस है वो पामाल ना हो और वोटर की इज्जत का ख्याल किया जाए, और जो सही मानों में जीते हुए कैंडिडेट्स थे उनको ताकत के ऐवानों में आकर बैठने का मौका दिया जाए। इस्लामाबाद में भी यही हुआ। शोएब शाहीन, अली बुखारी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स थे और उनके पास फॉर्म 45 मौजूद है, लेकिन वहां पे तारिक फजल चौधरी साहब के पास नहीं है, अंजुम अकील के पास नहीं है। तो ये वो हकायक हैं कि जिनको झुटलाया नहीं जा सकता। आप नैरेटिव भले जो मर्जी बिल्ड कर लें, लेकिन आजकल का दौर वो दौर नहीं रहा है कि जहां पर आप लोगों को कुछ भी बनाकर कहकर पेश कर देंगे और लोग उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। लोगों में अब अकल है, समझ है, लोग सही और गलत में पहचान करना उसी की एक कड़ी है अली, जैसे आप जिक्र कर रहे हैं कि आप ये कह रहे हैं कि जैसे 8 फरवरी को हुआ वही सूरत हाल हमें 26वीं आईनी तरमीम के बाद भी नजर आई है। सलमान अनीस, आप क्या कहते हैं? वो किसी ने क्या खूब कहा है कि मंसूर हर अहद में सूली पे चढ़ा है, तो इस वक्त जैसे मंसूर शाह के हवाले से सीनियरिटी थी, उनका राइट था,
اور انہی کو تعینات, چاہے یہ اس 26ویں آئینی ترمیم کے بعد پارلیمانی کمیٹی نے فیصلہ کرنا تھا تو سینیارٹی کو مد نظر اس میں بھی نہیں رکھا گیا. تو کیا اس سے عدلیہ کی ساکھ اب متاثر نہیں ہوگی اس طرح کی صورتحال سے, اور خود پارلیمانی کمیٹی کے والے سے جو پہلے سے خدشات موجود تھے وہ کھل کر سامنے آ گئے؟ جی تھینک یو سو ویری مچ نکی. بات یہ ہے کہ دیکھیں انسان لاکھ کوششیں کرتا ہے, سازشیں کرتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ کا بھی ایک انصاف ہوتا ہے. یہ جو آپ ابھی جسٹس کی تعیناتی کی بات کریں, چیف جسٹس آف پاکستان کی, دیکھیں ان کی جو فائل ہے وہ 2017-18 میں مجھے یاد پڑتا ہے کہ وہ قصداً ان کی اپوائنٹمنٹ اور ان کی جو ڈیپوٹیشن ٹو سپریم کورٹ آف پاکستان تھی اس کو ڈیلے کیا گیا تھا, کیونکہ اس وقت کے جو چیف جسٹس تھے وہ یہ چاہتے تھے کہ جو باقی جج ہیں معزز وہ باقی عدالتوں سے لا کے پہلے سپریم کورٹ میں انسٹال کر دیا جائیں تاکہ جسٹس یحییٰ آفریدی کی جو سینیورٹی ہے اس کو پش بیک کیا جا سکے. لیکن نیچر ہیز اٹ, یو نو, کارما ایز دے سے آلویز کمز بیک اینڈ بائٹس یو. تو جس کو سب سے پیچھے رکھنے کی کوشش کی گئی تھی وہ آخر کار 7-8 سال کے بعد ٹرنز آف ایونٹ کے اندر اس جگہ کے اوپر آ گئے ہیں جہاں پہ ان کو ہونا چاہیے تھا. یہ جو نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے نا کہ یہ ایک جونیئر جج تھے جن کو پروموٹ کر کے جو ہے وہ باقی لوگوں کو سپرسیڈ کر کے اوپر لایا گیا ہے, وہ ذرا فیکٹس اپنے ایک دفعہ دیکھ لیں. ہی از بین اے ویری سینئر جج. ان کی پریکٹس اور ان کی جو جوائننگ ہے باقی ججز کے مقابلے کے اندر جو ان کے سینئر تھے ان سے زیادہ ہی تھی. تو یہ تو گئی پہلی بات. دوسری چیز یہ کہ آپ نے اگر ہمارے جو ناظرین ہیں وہ واقف ہوں گے, لنڈن کے اندر ایک کلب 8 ہے, اسی طرح ایک لاہور کے اندر کلب روڈ 8 کلب روڈ ہے, سی ایم ہاؤس جو ہے وہ بہت مشہور جگہ ہے. اب اسی طرح آپ کی سپریم کورٹ کے اندر ایک 8 کا کلب بنے گا. پہلے قیاس رائے چل رہی تھی کہ شاید جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب جو ہیں وہ ریزائن کر دیں گے, لیکن اپیرنٹلی جو اس وقت نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ان کو شاید لگتا ہے کہ وہ جو ایک اچھی میجورٹی جو چیف جسٹس کو ٹف ٹائم دے سکتی ہے ان کے ڈیسیجنز کے اندر, ان کو بیزی کر سکتی ہے, اس کا وہاں پہ رہنا اور وہاں پہ ٹکنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو وہ جو قیاس آرائیاں چل رہی تھیں کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی ریزائن دے دیں گے اور جسٹس منیب بھی, اس کے اندر بھی اب کوئی بہت زیادہ دم جو ہے وہ باقی نہیں رہ گیا ہوا. تو جو اہل دانش نے سوچ کے الجھائی ہے وہ اتنی جلدی سلجھنے والی تو نہیں ہے. تو ابھی جو تھوڑا بہت سرکس آپ دیکھ رہے تھے ایوان اقتدار کے اندر, پارلیمنٹ کے اندر یا ایوان بالا کے اندر, اب وہ آپ کھلا سرکس دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی پاکستان کی سپریم کورٹ کے اندر. یہ جو کلب آف 8 ان سپریم کورٹ آف پاکستان ہے اس نے انشور کرنا ہے کہ جو آپ کے نئے انسٹال چیف جسٹس ہیں ان کے لیے وہ جو ہرڈلز ہیں وہ گاہے بگاہے وہ کریٹ کرتے رہیں اور ان کی جو ڈے ٹو ڈے جو ورکنگ ہے اس کو متاثر کیا جائے. تو ابھی تو the plot thickens, ابھی تو کہانی شروع ہوئی ہے اور ابھی یہ مزید آگے ابھی تو کہانی شروع ہوئی ہے. اس حوالے سے عیسیٰ نقوی صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ظاہر ہے ہم نے یہ بھی دیکھا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں عدلیہ ان سے پہلے 140 نمبر پہ تھے عالمی سطح پھر رینکنگ میں 156 پہ پہنچی ہے. اب جو نئے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی آئیں گے اس کے بعد ظاہر ہے یہ ساری صورتحال جو ہوئی وہ یہی کہا جا رہا ہے نا کہ عدلیہ کی اصلاحات, عدلیہ کی بہتری, عدلیہ کے نظام کو اچھا کرنا. تو کیا ہم رینکنگ میں کوئی بہتری دیکھ پائیں گے؟ دیکھیں میرا خیال ہے سب سے پہلے تو یہ معاملہ کہ جسٹس یحییٰ آفریدی ان دو چیزوں کو مکس اپ نہ کریں. جسٹس یحییٰ آفریدی پہلی بات تو یہ کہ اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو سینئر جج صاحبان ہیں ان میں غیر متنازع ترین جج ہیں. انفارچونیٹلی چاہے کسی بھی جج کی بات کر لیں, یا وہ مسلم لیگ نون کا ہیرو ہے یا پاکستان تحریک انصاف کا ہیرو ہے, یا مسلم لیگ نون کا ولن ہے یا پاکستان تحریک انصاف کا ولن ہے. جسٹس یحییٰ آفریدی کو نہ تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ ٹرول کر رہی ہو, کرٹیسائز کر رہی ہو, نہ ہی آپ نے پاکستان تحریک انصاف کو یہ ماضی میں کرتے ہوئے دیکھا. ہیونگ سیڈ دیٹ, یہ جو بننے کا عمل جاری ہے نا, یہ وہ بیسیکلی چینج ٹو سٹکس گیم کھیلی جا رہی ہے. حکومت کو مطلوبہ اپنا نتیجہ چاہیے, وہ یہ چاہتی ہے کہ اپنی مرضی کے فیصلے لیے جائیں. اس کے لیے عدالتی نظام کی تیلیاں ہلائی جا رہی ہیں اور آج سے نہیں ہلائی جا رہی. سال 2023 میں آپ کو یاد ہوگا کہ جو سینئر پیونے جج تھے انہوں نے کہا کہ میں چیمبر ورک پر جا رہا ہوں, 184(3) کے مقدمات نہ سنے جائیں جب تک جو ہے وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا فیصلہ نہیں ہوتا. وہ حافظ قرآن کو 20 اضافی نمبروں کا معاملہ سن رہے تھے, وہ چلے گئے, حکومت نے اس قانون کا نفاذ کیا, وہ چیلنج ہو گیا. نتیجہ یہ نکلا کہ جو پنجاب کے الیکشن سے وہ ڈیلے ہو گئے. پھر قاضی فائزی آئے, فل کورٹ نے اس کو سنا, ڈیسائیڈ کیا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ بن جائے گا. پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہم نے بنا لیا,
تب تک معاملات بہترین چلے جب 11 مارچ تک جسٹس سردار طارق مسعود موجود تھے، کیونکہ میجورٹی تھی جو کرنٹ چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی. جیسے ہی سردار طارق مسعود ریٹائر ہوئے، نیچے سے ایلیویٹ ہو کر جسٹس منیب اختر اوپر آئے، معاملات خراب ہونا شروع ہو گئے، کیونکہ اب جو فیصلے جو بینچز بن رہے تھے اس میں ان دو کی میجورٹی کاؤنٹ کر رہی تھی. مخصوص نشستوں کا معاملہ، بینچ بنا 3 رکنی، پھر فل کورٹ میں معاملہ گیا. ارشد شریف کیس کے حوالے سے جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو چاہ رہے تھے وہ معاملہ نہیں ہوا. منٹس آف دا میٹنگ دوبارہ جاری ہوئے. پھر جب 12 جولائی کا فیصلہ آیا اس کے بعد بیسکلی آبجیکٹو یہ تھا آئینی ترمیم لانے کا. 12 جولائی کے فیصلے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ 12 جولائی کے فیصلے کے بعد جو سپریم کورٹ ہے وہ اس میں ڈیسائیڈ کرتے ہیں قاضی فائز صاحب کہ فوری طور پر لگا دیا جائے ریویو. وہ کہتے ہیں 2 جج صاحبان کہتے ہیں کہ آپ اس کا پہلے ڈیٹیلڈ ججمنٹ آنے دیں. کہانی موو فارورڈ ہو کر جب یہ آئی ہے، جب آرڈیننس جاری کر کے تشکیل 9 کی گئی ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کی، اس کے بعد جسٹس امین الدین خان اوپر آتے ہیں اور پھر 63A کا معاملہ فلور کراسنگ جو ہے وہ اوکے ہو جاتی ہے. فلور کراسنگ اوکے ہوتی ہے، پھر آئینی ترمیم ہوتی ہے، اور آئینی ترمیم کے ذریعے ہم وی آر ٹرائنگ ٹو ریچ ٹو اے جوڈیشری جو حکومت کے لیے سوٹیبل ہو. نتیجتاً اب ہم یہاں پر آ گئے ہیں جہاں پر عدالتی تقسیم مزید بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اور اب معاملہ یہ آئینی ترمیم تو کر لی، اب معاملہ یہ ہے سینئر پیونی جج کون ہوگا. اگر یہ جو بات کی جا رہی ہے ریزائن، آئی ڈونٹ سی اے ریزن کہ وائے منصور علی شاہ آنریبل جسٹس یا جسٹس منیب اختر ریزائن کیوں کریں گے. تو پریکٹیکلی سینئر پیونی جج سپریم کورٹ آف پاکستان کے جسٹس منصور علی شاہ ہیں، سیکنڈ موسٹ سینئر جج ہیں جسٹس منیب اختر. تو وہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کی کمیٹی ہے، آرڈیننس لیپس ہونے کے بعد جسٹس یحییٰ آفریدی کے چیف جسٹس بننے کے 3 سے 4 دن میں وہ آرڈیننس جب لیپس کر جائے گا تو پھر پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی جو اوریجنل قانون کے تحت ہے اس میں 2 جج صاحبان جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے. تو مقدمات جو لگانے ہیں تو ابھی یہ ٹنکرنگ آپ کو ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی، ابھی اس کے امتحان اور بھی ہیں، ابھی اور بھی ہیں اور یہی صورتحال بنے گی. لیکن ظاہر ہے اس پہ بہت سی چیزیں ہیں اور بہت سے سوالات ابھی باقی ہیں. یہ سپریم کورٹ کی یہ صورتحال ہوگی، پھر آئینی بینچز کا بھی ساتھ ہی معاملہ ہے. لیکن عمران آپ کیا سمجھتے ہیں؟ وکیل حامد خان صاحب نے کہا تھا کہ انہیں امید ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی پہلے تو یہ پیشکش قبول ہی نہیں کریں گے، لیکن بہرحال الٹیمیٹلی ہم نے دیکھا کہ انہوں نے اس کو ڈکلائن نہیں کیا بلکہ انہوں نے قبول کر لیا ہے. اور اس وقت صورتحال اسی جانب بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ وہ آئندہ کے چیف جسٹس آف سپریم کورٹ ہیں. اب وکلاء تحریک کے حوالے سے جو یہ باتیں کی جا رہی تھی اس میں کتنا دم آپ کو نظر آ رہا ہے؟ تھینک یو سو مچ اعتزاز. وکلاء تحریک میں تو مجھے کوئی دم خم نظر نہیں آتا، کیونکہ اتنی ڈیوائیڈ ہو گئی ہے. اور دوسری طرف جو ابھی ریسنٹلی ایک ہاؤسنگ سوسائٹی کے حوالے سے بھی معاملات فائنلائز کیے گئے ہیں. تو ہم مانیں یا نہ مانیں یہ ایک حقیقت ہے، لوگ مفاد کی خاطر جاتے ہیں. اور اس وقت وکلاء کا ایک بڑا دھڑا وہ تحریک انصاف کی اس کال میں شریک ہونے کے لیے تیار نظر نہیں آتا. گو کہ انہوں نے کراچی میں بھی کنونشن کیے ہیں، لاہور میں بھی کنونشن ہوئے ہیں، اسلام آباد میں بھی کوشش کی گئی، لیکن ایک جو مؤثر اور ایک ایسی بھرپور تعداد کا مظاہرہ تحریک انصاف کے وکلاء نہیں کر پائے کہ جو ایک مومنٹم گین کر سکتی ان کے تحریک. اور یہاں پہ میں کمنٹ کرنا چاہوں گا، یہ جو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان میں چینجز ہو رہی ہیں، باقی کچھ تبدیل ہو نہ ہو، لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جانے سے ایک جو متنازع ترین دور تھا اس کا اختتام ہونے جا رہا ہے. اور یہ ایک اچھا فیصلہ لیا گیا ہے جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے اور جسٹس منیب اختر کی جانب سے کہ وہ ریزائن کرنے کی بجائے وہ اپنی سروسز کنٹینیو کریں گے. اور جیسے عیسیٰ نے بات کی کہ سینئر پیونی جج تو جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے، اور حکومت چیزوں کو سلجھانے کی کوشش میں اتنا الجھاتی چلی جا رہی ہے کہ چیزیں پھر ان کے اپنے کنٹرول سے بھی باہر چلی جاتی ہیں. جیسے ہم نے دیکھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا معاملہ جب سامنے آیا تھا، شروع میں تحریک انصاف کی جانب سے اس کی مخالفت کی گئی تھی کہ آپ جو چیف جسٹس کے اختیارات ہیں ان کو ختم کر رہے ہیں، چیف جسٹس کو قابو میں کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن بعد میں وہی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کی جانب سے جو فیصلے کیے گئے اس میں تحریک انصاف بڑی خوش نظر آئی. اور وہی پی ڈی ایم کی گورنمنٹ جس نے بڑے پر اعتماد طریقے سے وہ بل لایا تھا، پھر بعد میں ان کے گلے پڑا، پھر ان کو اس میں بھی ترمیم لانی پڑی آرڈیننس کے ذریعے. اب فردر اس کا مستقبل کیا ہوتا ہے یہ تو ہمیں آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا، لیکن حکومت کی جو خواہشات ہیں وہ پوری ہوتی نظر نہیں آ رہی. اور وکلاء تحریک صرف حامد خان اس طرح سے مطلب لیڈ نہیں کر پائیں گے جیسے ایک پرانی افتخار چودھری صاحب کے دور میں جو وکلاء تحریک ہم دیکھ چکے ہیں.
उस तरह की एक मोमेंटम गेन करना और फिर पूरे पाकिस्तान से तहरीक शुरू करके हुकूमत वक्त पे और जो बाकी स्टेक होल्डर्स हैं उनको आप इतना दबाव में ले आएं कि वो फैसले चेंज करने पर मजबूर हो जाएं, ऐसी सूरत हाल नजर नहीं आ रही। अच्छा, अब अली मुमताज साहब, इसमें एक बड़ा अहम मामला है। अभी ज़ाहिर है हम ये बात कर रहे हैं कि ऑर्डिनेंस जैसे ही ख़त्म होगा 2-4 दिनों में, और उसके बाद फिर से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है वो नाफिजुल अमल होगा। उसके हवाले से जैसे अभी ईसा ने भी बताया और इमरान ने भी बताया कि 2 सीनियर प्यूनी जज जो हैं वो जस्टिस मंसूर शाह हैं, फिर जस्टिस मुनीब हैं, और ज़ाहिर है उन्हीं के तहत ये बेंचेस भी बनेंगे। लेकिन अब सवाल ये है कि दूसरी जानिब आइनी बेंच की तश्कील भी 26वीं आइनी तरमीम है, जिसमें जो आइनी केसेज है वो तो उधर मुंतकिल हो जाएंगे। उसका क्या मुस्तकबिल देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, जैसे कि अभी ये बात हो रही है कि सीनियर प्यूनी जज जो हैं वो मंसूर अली शाह होंगे, साथ में फिर जस्टिस मुनीब अख्तर होंगे, तो उनके साथ में होने का वो इफेक्ट नहीं रहा है। वो जो डंग शायद निकालने की बात की थी या दांत निकालने की बात की थी मौलाना फजल रहमान साहब ने, यहाँ पर शायद वो अप्लाई होता है कि अब ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर चाहे किसी भी शक्ल में क्यों ना हो, सीनियर प्यूनी जज चाहे मंसूर अली शाह साहब हो या कोई और हो, क्या ये अब ये फैसला किया करेंगे कि हाँ जी जो सिविल केसेस हैं, फलां के प्लॉट पे कब्जा हो गया, फलां के मकान पे कब्जा हो गया, या कोई क्रिमिनल केसेस हैं, तो उन केसेस के ऊपर तय किया जाएगा तीनों के दरमियान बैठ के, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर, कि हाँ जी बेंच कौन सा बनेगा। असल ताकत जो है, जो असल मामला है, वो तो आईनी बेंच की तरफ चला जाएगा। और जो आईनी बेंच में मामलात आएंगे, अब ये हमारी बदकिस्मती है कि आईनी बेंच में जो केसेस जाएंगे वो कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस हैं, वो केसेस हैं सियासत से रिलेटेड, यानी कि जिसमें कोई ना कोई पॉलिटिकल बेनिफिशियरी होगा, कोई ना कोई उससे किसी को ग्रीवेंसेस होंगी, तो उसका तय कौन कर रहा होगा, फैसला कौन कर रहा होगा, पिक कौन कर रहा होगा, चूज कौन कर रहा होगा, तो वो यही सियासतदान कर रहे होंगे। यानी कि वो अपने फायदे के मुताबिक वहां पर मामलात को तय करेंगे, ये भी नहीं कि उसमें कोई एक लंबे अरसे के लिए वो बेंच होगा। वो उसके लिए भी मुद्दत यह है कि कभी भी उस बेंच के अंदर रद्द-बदल हो सकता है, कभी भी उसमें किसी और को डाला जा सकता है और किसी को उस बेंच में से निकाला जा सकता है। कारकर्दगी की बुनियाद जो है उसके ऊपर भी बहुत सी चीजों का फैसला किया जाएगा। वकला तहरीक इस वजह से भी एक्टिव नहीं हो सकेगी कि एक तरफ आजम नजीर तारड़ साहब हैं, एहसन भून साहब हैं, फिर ताकत है, पैसा है, चाहे ताकत के जोर पे आप वकला को चुप करवा लें या पैसे के जोर पे वकला को चुप करवा लें। तो जब इस तरह के मामलात होंगे तो फिर हमारी जुडिशरी की इंडिपेंडेंस के मामलात या जो इश्यूज हैं या जो कन्फ्रंटेशंस थी या जो कंट्रोवर्सीज थी वो कम नहीं होंगी, बल्कि वो कंट्रोवर्सीज बढ़ेंगी, वो इश्यूज बढ़ेंगे, डिवाइड बढ़ेगी, और जो लोगों का एतमाद है या भरोसा है, या जिस तरह एक मंजन बेचने की कोशिश की जा रही है गवर्नमेंट की तरफ से कि एक आम आदमी को बड़ा फायदा होगा। भाई एक आम आदमी को क्या फायदा होगा? एक आम आदमी ने कब जाके सुप्रीम कोर्ट पहुंचना है अपने केस को लेकर, अपने केस के ऊपर अपील फाइल करते हुए? ये मामलात तो निचली अदालतों में होने हैं। निचली अदालतों के जो हालात हैं वो अल्लाह माफी करे कि माफी दे कि किसी को जो है वो कभी किसी निचली अदालत में जाके ज़लील ख्वार ना होना पड़े, कि वहां पर जिस तरह से एक आम आदमी को वहां पर धुतकारा जाता है, उसको ख्वार किया जाता है, उसको वहां पर चक्कर पे चक्कर लगवाए जाते हैं, तारीखों पे तारीखें दी जाती हैं, वो मामला तो वैसे के वैसे ही चलेंगे। ये तो सिर्फ ऊपर की खेल है जो कि सिर्फ सियासतदानों ने अपने मामलात को सीधा करने के लिए उन्होंने इस सिलसिले को शुरू कर दिया है। तो आगे आने वाले दिनों में हालात बेहतर नहीं होंगे, बल्कि मुझे लगता है कि हालात मजीद खराब होंगे, कंफ्यूजन मजीद बढ़ेंगी, और जो ये सियासी महाजर आई है ये भी इसी तरह से जारी रहेगी। अच्छा, अब इसमें सलमान अली साहब ये बताइएगा 26वीं यानी तरमीम अच्छा, पहला काम एक चीज मैं ऐड कर दूं प्लीज, मैं एक चीज ऐड कर दूं कि जो पहले बात हो रही थी ना कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब की सीनियरिटी को लेकर के जी वो ज्यादा सीनियर हैं या मंसूर अली शाह साहब की जो सीनियरिटी है वो उस तरह से सीनियर नहीं है, क्योंकि पहले उनको लाया गया साकिब निसार साहब की तरफ से मंसूर अली शाह साहब को सुप्रीम कोर्ट में, तो इस तरह से उनकी सीनियरिटी बन गई। देखें एज का अगर आप देख लें तो याहिया अफरीदी साहब की एज है तकरीबन 59 ईयर्स और 62 ईयर्स एज है मंसूर अली शाह साहब की। एज में भी वो ज्यादा है। चीफ जस्टिस वो भी थे, याहिया अफरीदी साहब भी थे। एलिवेशन में फर्क कितना है कि जब वो एलिवेट होकर सुप्रीम कोर्ट में आए तो 4 महीने पहले आ गए हैं मंसूर अली शाह साहब और 4 महीने बाद आए हैं याहिया अफरीदी साहब। तो कोई इतना ये नहीं है कि जी वो याहिया अफरीदी साहब को सुपरसीड करके या पहले याहिया अफरीदी साहब को आ जाना चाहिए था और मंसूर अली शाह साहब को लाया गया, ऐसा नहीं है। सही है। अच्छा, अब सलमान अली साहब ज़ाहिर है ये बात आप ही कर रहे थे, उसका ये जवाब भी सामने आया। दूसरा 26th अमेंडमेंट हुई, उसके बाद फौरी तौर पर तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की तैनाती का मामला हमने देख लिया, और उसके साथ साथ एक केस जो कि वजारत पेट्रोलियम के 7 मुलाजमीन की बहाली का मामला है वो आईनी बेंच को मुंतकिल किया गया, जबकि आईनी बेंच के हवाले से अभी फैसला ही नहीं हुआ। तो ये क्या हो रहा है? सर्कस। अच्छा, दिस इज व्हाट सर्कस है, जिसका सारे जिक्र कर रहे हैं कि ये जो भागा दौड़ी है मेरा प्यारा भाई, अब तो ये गेम तो ऑन हो गई है। देखें
مقصد یہ تھا قوانین لانے کا یا یہ بل منظور کرانے کا، یا جو بات ہو رہی تھی اس ترامیم سے پہلے کہ ملک کے اندر سٹیبلٹی آئے گی اور آپ لوگوں کو جو ہے وہ قانون کا جو دروازہ ہے وہ ہر کوئی جا کے کھٹکھٹا سکتا ہے، جو آپ کے کانسٹیٹیوشنل معاملات ہیں، پولیٹیکل پارٹی کے جو گورننسز ہیں ان کو آپ علیحدہ طریقے سے ڈیل کریں، اور جو ایک عام آدمی کے کیسز ہیں ڈے ٹو ڈے بیسس پہ جو سپریم کورٹ کے اندر گئے ہوئے ہیں، جن کا اصل مسئلہ ہے کہ ان کی تعداد کوئی 60,000 کے قریب ہے، ان کو باقی ججز جو ہے وہ پریفرنس کے اوپر دیکھیں۔ کوئی بل ایسا نہیں پاس ہوتا جس کے اندر یہ منظور کیا جائے کہ غریب آدمی کو روٹی ہم نے لازمی دے دی ہے۔ کوئی بل ایسا نہیں آتا جس کے اندر یہ ایک لازم قرار دیا جائے کہ بچوں کی تعلیم جو ہے وہ ہم دیں گے اور اس کو انشور کریں گے۔ کوئی بل غربت کے خاتمے کے لیے نہیں آتا، کوئی بل کاروباری افراد کے جو تحفظات ہیں ان کو دور کرنے کے لیے آتا۔ بل ہمیشہ اشرافیہ کی لڑائی کے لیے آتے ہیں، انہوں نے اپنی پوزیشن سیکیور کرنی ہے۔ آپ اور ہم ٹاک شوز کے اندر اس میں ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے نا سلمان صاحب، اس میں سپریم کورٹ نے اپیل کی فیس جو تھی وہ میرے خیال میں 50,000 سے بڑھا کر 10 لاکھ روپے کر دے گے۔ جی یہ معاشیات کا بھی مسئلہ ہے نا۔ اب ایک اور جو چیز ہم بہت ریپڈلی دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ اس سے کم پہ مقدمہ نہیں ہو سکے گا۔ جی جس کے دیکھیں ایک طریقہ ہے نا آپ لوگوں کو روکنے کا، انصاف کے عمل کو، پروسیس کو جتنا آپ ٹف کریں گے، جتنا آپ مشکل کریں گے اتنا آپ کے لیے آسان ہے۔ قوم اسی طرح منجن کے پیچھے لگی رہے گی، بھاگتی رہے گی، حاصل حصول اس کا کچھ نہیں ہے۔ تو جہاں سے ساری بات شروع ہوئی تھی کہ جس مقصد کے لیے ترامیم لانی تھی یا جس مقصد کے لیے قوانین آنے چاہیے، اس کا آپ سے ہمارے سے بالکل کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ کی میری زندگی پہ کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جو صحیح ہے۔ اچھا اب جو ہمارے آپ کے جو معاملات ہیں اور جو یہ سینیورٹی کون تھا کون نہیں تھا، یہ ہم بحث کے اندر ہی رہ جائیں گے۔ علی ممتاز صاحب کوئی اور بیان دیں گے، میں کچھ اور کہوں گا، ہم نے اسی کے اندر پورے ہو جانا ہے۔ آپ کی اکانومک کنڈیشن اگلے 3 سے 5 سال نہیں بہتر ہوتی، اس لیے کیونکہ اب جو پہلے سیاست آپ کے ایوان میں تھی اب وہ آپ کے انصاف کے کٹہرے کے اندر ہو رہی ہوگی، آپ کیسے کریں گے؟ ٹھیک ہے۔ اچھا اب اس میں عیسیٰ نقوی صاحب، آج آپ کو پتہ ہے ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہوئی نیب ترامیم کیس میں، جو جسٹس حسن نظر رضوی کے اضافی نوٹ سامنے آیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس میں جس طرح سے انہوں نے چیف جسٹس جو موجودہ چیف جسٹس ہیں ابھی قاضی فائز عیسیٰ، ان کے حوالے سے ان پہ جو سوالات کھڑے کیے ہیں، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ کیا ان کے مستقبل کے حوالے سے بھی یہ سوالات ان کو ان کا سامنا کرنا پڑتا رہے گا، ان کے جواب دینے پڑیں گے؟ دیکھیں یہ تو اب جواب پھر جواب الجواب یہ سارا سلسلہ جو ہے وہ چل نکلا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ جسٹس ثاقب نثار جب ریٹائر ہونے والے تھے تو اس وقت بطور ایک جونیئر جج ان کی ریٹائرمنٹ سے 1 دن پہلے یا 2 دن پہلے ایک اسی طریقے کا نوٹ جو ہے وہ سامنے آیا تھا، وہ جسٹس منصور علی شاہ کا تھا، اور جسٹس منصور علی شاہ نے ان کو اوپر بہت ساری تنقید کی تھی جسٹس ثاقب نثار کے اوپر۔ پھر جسٹس آصف سعید کھوسہ اور جسٹس ثاقب نثار کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے بڑے تعلقات بہترین ہیں، سو مچ سو کہ فیملی جو ہے وہ بڑی زیادہ جو ہے وہ کلوز ہے دونوں کی۔ لیکن جسٹس آصف سعید کھوسہ کا ایک خطاب تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں کیسز کے آگے ڈیم بناؤں گا، بند بناؤں گا، ڈیم بناؤں گا۔ وہ ڈیم والی بات ثاقب نثار کی مشہور تھی۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ اگر نہ ہوتے، ان کا کردار نہ ہوتا تو قاضی فائز عیسیٰ کبھی چیف جسٹس بنتے ہی نہ، وہ اس جو ریفرنس تھا اس ریفرنس کی جنگ میں وہ ہار جاتے۔ آج بہت سارے لوگ اس بات پر پر یقین ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صرف اس وجہ سے چیف جسٹس نہیں بن پائے اگر کردار قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا نہ ہوتا۔ جس رات اپوائنٹمنٹ کرنی تھی کمیٹی نے، اس وقت قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جسٹس منصور علی شاہ کے خلاف ایک جو 3 نام بھیجے گئے تھے 3 سینئر موسٹ کے، اس وقت خط جو ہے وہ ایک جو اختلافی نوٹ ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، وہ جسٹس منصور علی شاہ کے خلاف آیا۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ اب جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جانا ہے، اس سے پہلے جسٹس حسن نظر رضوی نے یہ نوٹ لکھا ہے جس میں کہا ہے کہ تہذیب کے دائرے میں رہ کر بات نہیں کی۔ اور اب ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ جو آنریبل سینئر پیونی جج ہیں جسٹس منصور علی شاہ، وہ اپنی فیملی کے ساتھ عمرے پر جا رہے ہیں۔ یقیناً یہ فیصلہ انہوں نے آج کیا ہے، یہ پہلے سے پلانڈ عمرہ نہیں تھا، یہ اوائڈ کرنے کے لیے کیا گیا ہے تاکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جو فل کورٹ ریفرنس ہے الوداعی، اس میں وہ شرکت نہ کریں۔ اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے 10 – 10:30 بجے 25 اکتوبر کے دن ایک منظر نامہ ہوگا، وہ ایک ایسے فل کورٹ ریفرنس سے خطاب کر رہے ہوں گے جس میں شاید ان کے صرف ہم خیال لوگ بیٹھے ہوں، ہم خیال ججز بیٹھے ہوں۔ تو وٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ، اٹس اے لانگ ہسٹری۔
ایسا نہیں ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ نے کبھی کسی کے خلاف نہیں لکھا، جو ان کے خلاف لکھ دیا گیا تو وبال آ گیا. یہ ججز کے آپس کے اختلافات ہیں، تقسیم، اور اتنی شدید تقسیم ہے کہ جس کے آپ کو اب چیزیں جو ہیں وہ بڑا کھل کر سامنے آتی ہیں. کورٹ میں بیٹھے ہوئے ایک دوسرے کے خلاف ریمارکس دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگر عمرہ پہلے سے پلانڈ ہوتا تو قاضی جو منصور علی شاہ ہیں ان کو معلوم ہے ان کا نام ان 3 جج کی لسٹ میں تھا جن میں سے ایک کا انتخاب ہونا تھا بطور نیکسٹ چیف جسٹس. تو اگر عمرہ انہوں نے پہلے سے پلان کیا ہوتا تو وہ یقیناً یہ بات بیٹھتی نہیں ہے. اس صورت میں انہوں نے 26 تاریخ کو حلف اٹھانا تھا تو واپس آ جانا. تو میرا خیال ہے کہ یہ عمرہ کا پلان جو ہے جانے کا فیصلہ یہ قاضی فائز عیسیٰ کو فیس کرنے سے اوائڈ کرنے کے لیے اور ایک کولڈ جیسچر دینے کے لیے. ٹھیک ہے، یہ ایک بڑی تقسیم کی واضح لکیر جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے. اچھا، اس میں عمران آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کے نزدیک اس وقت ظاہر ہے جو عدلیہ کی صورتحال ہے، جو تقسیم کی ہم بات کریں، اور جس اضافی نوٹ وہ آپ کے سامنے ہوا ہوگا کہ تضحیک اور تمیز کے حوالے سے بھی کہا گیا، تنقید کے حوالے سے کہا گیا، کیا اب آنے والے دنوں میں ہم اس میں کمی ہوتے دیکھیں گے؟ میں اس پہ یہ سوال آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اور بریک کا چونکہ مجھے کہا جا رہا ہے بریک ہم اس پہ مزید بات کریں گے، اور عمران میں آپ سے اس پہ جواب لوں گا. ناظرین یہاں پہ وقت تو ایک بریک کا ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ہم بات کر رہے تھے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی تعیناتی کے بعد کی جو صورتحال ہے. اب عمران، میں بریک سے پہلے آپ سے سامنے یہ سوال رکھا تھا، اور وہ یہی ہے کہ جو تقسیم و تفریق اس وقت ہمیں ودن عدلیہ دکھائی دے رہی ہے، کیا یہ آنے والے دنوں میں اور اس طرح کی تعیناتی اور 26ویں آئینی ترمیم اور جو صورتحال ہے اس میں کوئی فرق یا کوئی کمی دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں، اس میں یہ بہت اہم ہوگا کہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب اپنا عہدہ سنبھالنے کے بعد جو انتظامی فیصلے ہیں ایڈمنسٹریٹو طور پہ وہ کیا فیصلے لیتے ہیں، اور کس طرح سے یہ ایک پہلا جو انتظامی ڈھانچہ ہے اور جو شروعات کے بینچز بنتے ہیں وہ بڑے اہم ہوں گے. اس سے پھر چیزیں جو ہے وہ ہم کوئی کنکلوسیو اس پہ اینالائز کر سکیں گے. ابھی جو مجھے لگ رہا ہے کہ جسٹس یحییٰ افریدی اس چیز کی کوشش کریں گے کہ جو پچھلا ایک پورا ٹینیور گزرا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، جس میں ایک گروپنگ واضح ہو گئی تھی اور بطور ادارہ سپریم کورٹ کے حوالے سے بڑے سوالات اٹھے اور ہر طرف سے سپریم کورٹ کو نشانہ بنایا جانے لگا. تو میرے خیال میں جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کی یہ کوشش ہوگی کہ اپنے ادارے کے جو ایک تکریم ہے، ایک وقار ہے، اس کی بحالی کے لیے وہ کوششیں کریں گے. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب چونکہ وہ ان کی ایک شخصیت اس طرح کی تھی کہ وہ گروپ میں چلنا شاید زیادہ پسند کرتے تھے، اور اسی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ جب سے انہوں نے ایک جج کی حیثیت سے اپنے خط لکھنا شروع کیے تب سے یہ گروپنگ واضح ہو گئی تھی. اور جب پریکٹس اینڈ پروسیجر بل تھا ہی نہیں تب بھی وہ بینچز بنانے کے حوالے سے اپنی رائے دیا کرتے تھے، تو کچھ ججز پھر ان کی ہاں میں ہاں بھی ملایا کرتے تھے. وہی گروپ ہم نے دیکھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں پھر ان کو ہم خیال بینچ کا نام دیا گیا. ایون جب یہ اب آرڈیننس آیا ہے اس میں بھی جو بینچز بنائے گئے ہیں پھر وہی ہم خیال بینچ، وہی گروپ ہمیں ڈومینیٹ نظر آیا. مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جسٹس یحییٰ افریدی صاحب اس جو کشیدگی کی فضا ہے اور اس گروپنگ کو کم کرنے کی کوشش کریں گے. چلیں ٹھیک ہے، اور یہ بہتر ہوگا کہ اگر اس قسم کی تقسیم جو عدلیہ کے نظام کے حوالے سے ہے اس میں نظر بھی نہیں آنی چاہیے اور ہونی بھی نہیں چاہیے. اچھا، اس حوالے سے اب ہم تھوڑا آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں شہید ارشد شریف کے حوالے سے. آج جو ہے ان کو 2 سال ہم سے بچھڑے ہوئے ہو گئے ہیں شہید ارشد شریف کو، اور ابھی تک انصاف کے منتظر ہیں. ہم سب منتظر ہیں، ان کا پورا خاندان انصاف کا منتظر ہے. اس سے پہلے کہ ہم اس پہ بات کریں، شہید ارشد شریف کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے ہم نے ایک پیکج تیار کیا ہے، آئیے دیکھتے ہیں. ارشد شریف، وہ ارشد جو تحقیقاتی صحافت کا نام تھا، جرأت و بہادری کا ایک لازوال نشان تھا. ایک کندھے پر والد کا جنازہ اور دوسرے پر چھوٹے بھائی کی شہادت، مگر سچ کی جنگ سے پیچھے نہ ہٹا. وطن کی محبت میں گرفتار ارشد پر بھی بغاوت کا الزام، درجنوں FIRs کی زنجیریں اور وہ وطن کی مٹی سے دور ارشد دھرتی کی سہنی خوشبو کے لیے بےتاب رہا. غیرت کا پیکر ارشد دھرتی سے دور کینیا کی زمین پر چراغ ارشد بجھا دیا گیا. وہ گولیوں کی بوچھاڑ، وہ منافقوں کی یلغار. 2 سال گزر گئے پر قاتل کہاں ہیں؟ نہ کوئی نام، نہ کوئی چہرہ. انصاف کی کرسی خالی ہے، کیس کی فائل بند پڑی ہے. کیا یہی ہے سچ کا مقدر؟ کیا یہی ہے بہادری کی قیمت؟
2 सालों में कई चेहरे धुल गए, कई दोस्तनुमा दुश्मन बेनकाब हुए, कई अनजान दोस्ती के दावेदार हुए। सच रक्से गुनाह है और झूठ को मुंह छुपाने की जगह नहीं। आज शहीद अरशद की याद में दिल तड़पते हैं, आंखें नम हैं, इंसाफ की फरियाद करते हैं, क्योंकि अरशद सिर्फ एक नाम नहीं, अरशद एक दास्तां है, दास्तां भी सच, हौसले और कुर्बानी की। जी मैं अली मुमताज़ साहब, आपने यकीनन देखा शहीद अरशद शरीफ, हम सब ज़ाहिर है साफ़ी बिरादरी, हम तो बहुत जूनियर हैं, वो एक सीनियर जर्नलिस्ट भी थे और उनका किरदार मेरे ख्याल में हम सब के सामने है। आज 2 साल हो गए, फाइल तक हमारे निज़ाम इंसाफ की जो हालत है और जिसका हम अभी जिक्र कर रहे थे और उसकी इस्लाह की और आइंदा के मुस्तकबिल की उम्मीदों का जिक्र कर रहे हैं, वो 2 साल तक नहीं खोली गई। उनके पूरा ख़ानदान, उनकी बूढ़ी वालदा, उनके बच्चे और सहाफ़ती कम्यूनिटी इवन जो है वो अभी तक इंसाफ की मुंतज़िर है। क्या समझते हैं, क्या अभी हमें कितना अरसा और देखना होगा? देखिए, जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने अपने इस दौर में बतौर चीफ जस्टिस, जहां पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो केस था उसका फैसला सुनाया, वहीं पर ये कितना अच्छा होता कि अगर अरशद शरीफ का भी जो केस था इसके ऊपर भी तवज्जो दे दी जाती और इसको इग्नोर ना किया जाता। ये मामला अब इसको 2 साल हो चुके हैं और उस वक्त भी गवर्नमेंट पीडीएम की थी, उस वक्त भी वजीर आजम शहबाज शरीफ थे, आज भी वजीर आजम शहबाज शरीफ हैं। गवर्नमेंट की तरफ से भी शायद वो यही सोच कर बैठ गए कि एक सहाफ़ी था, बैठ कर प्रोग्राम किया करता था, हमारे खिलाफ प्रोग्राम करता था, हमें एक्सपोज करता था, और बेशुमार ऐसे लोग थे कि जिनका नाम ले लेकर उनको एक्सपोज किया करता था। तो दुनिया से चला गया, बस ठीक है, बात खत्म हो गई। एक सहाफ़ी के लिए इतना ही है। यहाँ पर सहाफ़ियों को जरूरत है कि वो इस बात पर सिर्फ बरसी पे, यानी कि आज 2 साल मुकम्मल होने पर बात न करें, बल्कि इसकी बार बार याद दहानी प्रोग्राम्स में करवाते रहना चाहिए, बात करते रहना चाहिए, लिखते रहना चाहिए, बोलते रहना चाहिए। कि जिस तरीके से आप ये देखिए कि एक तरफ अरशद शरीफ, दूसरी तरफ आप देखिए कि औरिया मकबूल जान, उनकी अब तक जमानत नहीं हो पा रही है। इसी तरह और भी बेशुमार सहाफ़ी हैं कि सिर्फ अरशद शरीफ ही नहीं, बल्कि अगर आप सिंध में देखें कि वहां पर सहाफ़ियों के साथ क्या होता है, जिसका जब दिल करता है अगर आप वहां पर किसी सरदार या किसी वडेरे के खिलाफ अगर आप कोई खबर चला दें, उसको बेनकाब कर दें, तो आप अपनी जिंदगी को दांव पे लगा रहे हैं और आपकी फिर कहीं से लाश ही मिलनी है। अब अरशद शरीफ की मैं समझता हूं कि ये बड़ी हिम्मत की बात है कि आपने आज ये एक रिपोर्ट चलाई अरशद शरीफ पे। गुज़श्ता साल तो एक पूरी डॉक्यूमेंट्री तैयार हुई थी पहली बरसी पे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो डॉक्यूमेंट्री एयर नहीं हो सकी। जो उस दिन मुख्तलिफ तकरीबात रखी गई थी, जो लाइव कवरेज का एहतमाम किया गया था, वो लाइव कवरेज नहीं हो सकी। तो दिस स्पीक्स फॉर द होल स्टोरी एंड ये हमारी भी जो एक पोजीशन है उसको भी एक्सपोज करता है कि हम सब कितने कमजोर हैं, हम सब कहाँ खड़े हैं। हम सब किसी के लिए बात नहीं कर सकते हैं, जरा कहीं से कोई दबका मारे तो हम खामोश हो जाते हैं और हम कहते हैं जी ठीक है, हमें अपनी नौकरी के लाले पड़ जाते हैं या हमें अपनी जान के लाले पड़ जाते हैं और हम कहते हैं जी ठीक है, चलो जो कह दिया सो कह दिया, उस पर अमल करो। बात यह है कि ये आवाज उठाते रहना होगा। अगर हम आवाज नहीं उठाएंगे तो फिर हम किसी और से कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कोई और हमारे लिए काम करेगा। बिल्कुल ठीक है। अच्छा सलमान साहब, आप क्या समझते हैं? जाहिर है वो हम क्या इस मुल्क के और अदलिया के निज़ाम की बात करें, कीनिया जैसे मुल्क में भी हमने देखा, वहाँ समात भी हो गई, वहाँ फाइल भी खुली और अपने वतन की जो सूरत हाल है 2 साल होने को आए हैं। आप क्या, हम अभी अदलिया के निज़ाम और आइंदा के हवाले से नए चीफ जस्टिस की भी तैनाती हुई है, क्या कोई हम उम्मीद रख सकते हैं? अब ये जो इतनी बड़ी प्रैक्टिस हुई है, इतनी बड़ी एक्सरसाइज हुई है 26वीं आईनी तरमीम, कि आम आदमी को इंसाफ मिलेगा, क्या अरशद शरीफ को इंसाफ मिल पाएगा? ना कि आप भी बस, फिर मैं आपको क्या कहूँ, इतनी जो है ना आइडियलिस्टिक पिक्चर एक पेश करते हैं। इधर पाकिस्तान में सुबह से लेकर शाम तक तूफ़ान मचा हुआ है, इनसे अपने मुल्क के अंदर नहीं इंसाफ दिया जा रहा। अल्लाह ताला गरीक रहमत करे अरशद शरीफ को, उनका तो बेचारों का जो वो सारा मर्डर है और जो सारा वो शख्साना था वो तो था ही नाइजीरिया के अंदर। तो आप जिस गवर्नमेंट, कीनिया के अंदर, जिस गवर्नमेंट से आप पाकिस्तान के अंदर इंसाफ जो है नहीं मिल सकता, जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट से आपको इंसाफ नहीं मिल सकता, वहाँ पे एक फॉरेन मुल्क के अंदर आप जाके कितना एक उनके लिए इंसाफ जो है वो ले लेंगे। जो आवाज़ उठाने की बात कर रहे थे भाई कि पिछले साल डॉक्यूमेंट्री भी नहीं चली, इस साल चलो कम से कम कोई रिपोर्ट्स वगैरह तो चल गई हैं। अब आप बताएं ना, आप आवाज़ उठाने के अलावा और कर भी क्या सकते हैं? व्हाट इज़ अ पॉसिबल कोर्स ऑफ एक्शन? क्या होना चाहिए? गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट लेवल के ऊपर उनसे जो है वो एहतजाज करें, कर लिया, उनसे रिक्वेस्ट करें कि इसके कातलों को ढूंढें और उनको सज़ा दें। वो हमने तो नहीं किया,
thanks to Nigerian courts, at least उनमें इतनी इखलाकी जुर्रत थी और उतनी उनके अंदर कीनियन कोर्ट्स, सॉरी मैं बार बार नाइजीरिया कह रहा हूँ, कि उनके अंदर ये इतनी कर्टसी थी कि वो उन लोगों को सज़ा दे पाते। अगर ये पाकिस्तान के अंदर वकूआ होता तो यकीन माने आपको पता भी नहीं लगना था 6 महीने के बाद कि उसके कातिल कहाँ गए, वो सेफ कस्टडी में या इंटरोगेशन हो रही है। तो जो काम हम अपने मुल्क में नहीं कर सकते वो बाहर वालों से कलवा के हम कैसे एक्सपेक्ट करते हैं। एक चीज़ हुई। दूसरी चीज़ इसमें सिर्फ ऐड कर लें, और वो ये है कि हमारे जो पैनलिस्ट हैं उसमें से भी बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं, इस न्यूज़ चैनल के ऊपर काम करने वाले बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने पर्सनली मरहूम अरशद शरीफ साहब जो हैं उनके साथ काम किया है। एंड ही वॉज अ गोल्डन सोल, ही वॉज अ मैन विद अ गोल्डन हार्ट, एंड ही हैज़ टच्ड एवरीवन ऑन अ पर्सनल लेवल। मैं उन्हें ज़ाती तौर के ऊपर जानता था, बहुत सारे और लोग हैं जो उनको ज़ाती 1-on-1 बेसिस के ऊपर जाते थे। तो कौन का नुकसान है एट लार्ज अगर आप देखें तो ये सहाफ़ती बिरादरी का नुकसान है, और इसके अंदर हमें एट लार्ज जो जर्नलिस्टिक कम्युनिटी है उसको कोई ऐसे रूल्स बनाने चाहिए या अपनी तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई ना कोई काम ऐसे करते रहना चाहिए और करना चाहिए ताकि आगे आने वाले जो मामलात हों उसमें हम बैठे हुए सिर्फ अफसोस ना कर रहे हों और बरसियां ना मना रहे हों, लोगों के लवाहिकीन को वाकई में एक इंसाफ मिले, इंसाफ फराहम कर सकें। इससे आप क्या समझते हैं? क्या हम, चूंकि अब जर्नलिस्ट कम्युनिटी की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी का भी जिक्र हो रहा है, निज़ाम इंसाफ का तो ज़ाहिर है हमने जिक्र किया, उस पर भी कमेंट कीजिएगा, लेकिन क्या हम खुद भी सहाफ़ी बिरादरी जो है वो इतनी लाचार है कि अगर किसी, देखिए हमने ये भी तो देखा ना, एक जमात ने अगर किसी सहाफ़ी के हवाले से कोई तस्दीक कर दी तो हमने उसका बाइकआउट कर दिया, माइक उठा लिए, लेकिन जब हम अपने किसी सहाफ़ी के हवाले से जो है इंसाफ 2-2 साल तक नहीं मिलता, इवन के बात नहीं करने दी जाती, उसके हवाले से हम खामोश हो जाते हैं। जी, लाचार भी है। आपने पूछा क्या लाचार है? जी, लाचार भी है, बेबस भी है, मजबूर भी है, और बहुत सारे मामलात में कॉम्प्रोमाइज्ड भी है, सेल्फ सेंसरशिप का शिकार भी है। इसको, इस फैक्ट को एक्सेप्ट करना चाहिए, इसको तस्लीम करना चाहिए। जो सहाफ़ी हैं, ज़ाहिर है कि अरशद शरीफ साहब जो हैं वो, अब ये एक ऐसा सब्जेक्ट है क्योंकि मेरा एक पर्सनल रिलेशनशिप है, मैं बहुत एट लेंथ शायद बात ना कर सकूं, मेरे लिए ये एक इमोशनल सब्जेक्ट भी है। सो आई ट्राई कि मैं इसको थोड़ा सा डिफरेंटली, इसका ये एक डिफरेंट एस्पेक्ट के ऊपर बात कर सकूं। कि अरशद शरीफ साहब जो हैं वो उनके जनाजे ने, शहीद के जनाजे ने बताया था कि वो कौन था। हमें शायद इस वक्त किसी अदालत से या ये जो कमीशंस बना दिए जाते हैं उस तरह, उनसे तो इतने इंसाफ की कोई ख़ास तवक्को नहीं है, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताऊं, बड़े गुमनाम किस्म के जनाजे होंगे मारने वालों के, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि फिर एक इंसाफ जब आपको दुनिया में नहीं मिलता फिर कहीं और से इंसाफ मिलता है। अरशद शरीफ साहब के साथ जो हुआ, उससे सहम के भी रह गए बहुत सारे लोग पाकिस्तान में, और इंटरनेशनली जो पाकिस्तान की बदनामी हुई है, जो पाकिस्तान का एक पोर्ट्रेयल गया है, आप उसका अंदाज़ा लगा लीजिए कि हमें दुनिया किस तरीके से देखती है। थर्ड सॉइल पे वाक़या हुआ, पाकिस्तान के इदारों को इस हवाले से, पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ को, हुकूमत का जो, ज़ाहिर है कि आप हुकूमत से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यानी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से एक मरतबा सवाल हुआ था, उनको पता ही नहीं था कि ये क्या सवाल उनके साथ किया गया है। ही वॉज सो इग्नोरेंट। तो अभी फ़िलहाल ज़ाहिर है कि ये जो सहाफ़ती कम्युनिटी है उसको ये ज़रूर सोचना होगा कि ये सीरीज़ है, अगर एक किसी ऐसे इंसिडेंट के ऊपर आप मंतकी अंजाम पर पहुंच जाएं तो शायद फ्यूचर के इंसिडेंट्स जो है उनके सामने कोई बंद बांधा जा सके। सही। अच्छा, इसमें मोहम्मद इमरान, यकीनन यही सूरत हाल है, और निज़ाम इंसाफ, ये सारी चीज़ें हम कर चुके हैं, हम बात भी करते हैं, लेकिन वो हम सबके सामने है। लेकिन एक सवाल जो खुद शहीद अरशद शरीफ करते रहे, लंबी चौड़ी उस पर वजाहत की ज़रूरत नहीं, हम सब ने देखा, हमारे व्यूवर्स भी जानते हैं, वो जो सवाल करते रहे कि वो कौन था, क्या उनके बाद वो जो सवाल कर रहे थे, आज भी उनका खून जो है वो ये सवाल कर रहा है, क्या हमने ये कोशिश की कि कम से कम ये तलाश कर सके, उनका इसका जवाब तलाश कर सके जो वो सवाल करते रहे? बिल्कुल एतजाज, जैसे ईसा ने कहा कि ये शायद हम में से कुछ लोगों के लिए बड़ा इमोशनल टॉपिक है, और अरशद शरीफ साहब एक ऐसे सीनियर जर्नलिस्ट थे जिनका हर जूनियर के साथ प्यार मोहब्बत का रिश्ता था, और वो अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिनों में जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुख्तलिफ पेशियां भुगत रहे थे और हमारे साथ उनका इंटरेक्शन होता था, तो बड़े एक काइंड पर्सन थे और जूनियर्स के लिए मशाल राह थे। इसके साथ वो कौन था कि जो बात है,
ہم صرف اتنا ہی تلاش کر لیں کہ وہ کون تھا جس نے ارشد شریف کے خلاف ملک بھر میں ہر شہر میں مقدمات درج کرائے اور جس کی وجہ سے وہ مجبور ہو کر وطن عزیز کو چھوڑنے پر مجبور ہوئے اور وہ پہلے دبئی گئے. پھر یہ بھی اطلاعات ہیں کہ چونکہ وہ پاکستان سے اتنی محبت رکھتے تھے کہ انہوں نے کبھی کسی یورپ کا یا امریکہ کا ویزا بھی نہیں لگوا رکھا تھا. اب آپ دیکھیں کہ مختلف جرنلسٹ ہوتے ہیں وہ سیفٹی کے لیے یہ کام کرتے ہیں، لیکن شاید ارشد شریف نے کبھی یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ پاکستان کی جو زمین ہے ان پر اتنی تنگ کر دی جائے گی کہ انہیں یہ ملک چھوڑنا پڑے گا، اور پھر انہیں مجبوراً کینیا کا رخ کرنا پڑا. کینیا میں چونکہ یہ سارا واقعہ ہوا ہے، وہاں کی عدالتوں کا جو ایک انیشیل فیصلہ آیا ہے، ایک لیڈی جج نے جو اپنی اس سارے واقعے پر ججمنٹ دی تھی، انہوں نے یہ تو ایک چیز واضح کر دی ہے کہ یہ ایسا نہیں تھا کہ یہ کوئی غلط شناخت کا واقعہ نہیں تھا. جس طرح سے ایک کلوز مارجن سے گولیاں ماری گئی تھیں، اس سے واقعہ کچھ اور لگتا ہے اور اس کی فردر تحقیقات کی ضرورت ہے. اس میں گورنمنٹ آف پاکستان کو اپنی جو کوششیں ہیں وہ تیز کرنی چاہیے، اور ان کوششوں کے لیے سب سے بڑا ایکٹیو رول پلے کر سکتی ہے ہماری جرنلسٹ کمیونٹی. حامد میر صاحب اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے ایک پٹیشن ڈالی ہوئی ہے جس میں یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ ایک کمیشن بنایا جائے جس میں اتنا تو ہمیں پتہ چلے کہ وہ کیا محرکات تھے کہ جس کی وجہ سے ان پر اتنے زیادہ مقدمات ہوئے کہ وہ ملک چھوڑنے پر مجبور ہوئے، اور پھر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسا ایک اسٹرانگ موقف اپنایا جائے اور کینیا گورنمنٹ سے اس سارے واقعے کے حوالے سے جواب طلب کیا جائے. اور ابھی تک ہمیں اس طرح کی کوششیں ہوتی نظر نہیں آ رہی. صحیح ہے. اچھا علی ممتاز صاحب، یہ بڑی اہم بات ہے، ایڈ کر لیں تمام پینلسٹ جو ہمارے دوست بات کریں کہ اس کے اندر جو ارشد شریف صاحب کا جو مرڈر تھا اس کے اندر پیش رفت نہیں ہوئی. اس میں صرف جو بہت دفعہ بات ہوئی ہے، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ریپیٹ اٹ، لیکن یہ کہ ایک عدد قیدی ہے جو اس وقت ملٹری تحویل کے اندر ہے، اور اس سے جہاں بہت ساری چیزوں کی پوچھ گچھ ہو رہی ہے، اسپیسیفکلی اس کیس کے بارے میں ان سے واقعی پوچھ گچھ کی جا رہی ہے. اور جس طرح عمران نے ذکر کیا کہ وہ کون سے محرکات تھے اور وہ کون لوگ تھے جنہوں نے اتنے سارے ان کے اوپر مقدمے کیے تھے، اس بندے کو بھی نپا ہوا ہے. نو وریز، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر انصاف ضرور ان کو ملے گا. ٹھیک ہے، پر امید ہے ہم. لیکن علی ممتاز صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کمیشن کا مطالبہ جیسے حامد میر صاحب نے کیا ہوا، اس کا ذکر عمران نے کیا، آپ کے بھی علم ہے، ہم سب کے علم ہے، کیا یہ کمیشن اب تک تو نہیں بنا؟ کیا ہم دیکھیں گے کہ جیسے ایک رات میں 26ویں آئینی ترمیم منظور ہوئی، دائیں کے گھوڑے بائیں دوڑ گئے اور ایک ہی رات میں یہ سارا کچھ ہو گیا، کیا اس کمیشن کے حوالے سے بھی کوئی ہم دیکھ پائیں گے، کوئی ایسی صورتحال، کوئی ہم امید رکھ سکتے ہیں اس نئے جوڈیشل سسٹم میں؟ نہیں جی، مجھے تو بالکل بھی کوئی امید نہیں ہے، کیونکہ یہ جو نیا جوڈیشل سسٹم ہے ان کی پرائیورٹیز کچھ اور ہوگی. یہ ایک صحافی کی کیس کو لے کر چلنا اور اس پر کمیشن بنانا، یہ پرائیورٹیز میں شامل نہیں ہے. گورنمنٹ کی بھی پرائیورٹی نہیں ہے اور معذرت کے ساتھ جوڈیشل کی بھی پرائیورٹی نہیں ہوگی. وہ کہیں گے جی ہمارے پاس 65,200 کیسز ہیں پینڈنگ، ہمیں ان کو دیکھنا ہے. اور جوڈیشل کمیشن یا کوئی بھی کمیشن بنا بھی دیا جائے تو اصل تو بات یہ ہے نا کہ کمیشن کی فائنڈنگ سامنے آنی چاہیے. ہمارے ہاں تو کمیٹیز بنا دی جاتی ہیں، کمیشن بنا دیے جاتے ہیں، اور وہ ایک طرح سے فائل کو بند کرنے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، یعنی کہ معاملے کو ٹھپ کرنے کے لیے، ہمیشہ کے لیے اس کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے، کارنر کرنے کے لیے، اس پر تالے لگا دینے کے لیے ہمارے ہاں کمیٹیز اور کمیشنز بنا دیے جاتے ہیں. تو کمیشن سے کیا ہونا ہے؟ یہ عدالت میں تھا معاملہ، وہاں پر چاہیے تھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کہ اس کیس کو بھی سنتے، اس کیس میں بھی جو ذمہ داران ہیں ان کو لا کر وہاں پر کھڑا کرتے، چاہے وہ کسی ہی شعبے سے کسی کا تعلق کیوں نہ ہو، چاہے وہ شخص جو ہے وہ اتنا طاقتوری کیوں نہ رہا ہو اپنے دور میں اور اب اس کا ملٹری ٹرائل ہی کیوں نہ ہو رہا ہو، پوچھا جائے کہ کیسے یہ سب ہوا، کون کون اس میں ملوث تھا، تاکہ جو کوئی اس کے کرتا دھرتا ہے یہ ایک دفعہ مثال تو قائم کر دی جائے نا کہ ہمارے ہاں کوئی اس طرح کا قدم اٹھائے گا یا کہیں پر کوئی اس طرح کی اس حد تک کوئی کارروائی کرے گا تو اس کو سزا بھی سنائی جائے گی. ہمارے ہاں ہوتا ہی یہ ہے کہ کر لیں، اس کے بعد بھول بھلا جائیں گے، وقت بہت بڑا مرم ہے، لوگوں کو کہاں یاد رہے گا، لوگ کہیں گے جی وقت گزر گیا، بات ختم ہو گئی، آگے زندگی بڑھ گئی، ہر کسی نے اپنا سوچنا شروع کر دیا، ہر کوئی بات بھی ٹھیک ہے کہ اپنے مفادات کا سوچتا ہے، اپنی ذات کا سوچتا ہے. ٹھیک ہے، پینڈنگ میں چلے جاتے ہیں، کوئی اقدامات نہیں کرتے، کوئی پیش رفت نہیں ہوتی، اور ظاہر ہے اس کیس کے حوالے سے بھی ہمیں یہی صورتحال دکھائی دے رہی ہے. اسی کے ساتھ ہی میں تمام پینلسٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. کہنے کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.